बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हों, खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, कराची की एक फैमिली ने मुझसे रब्ता किया और अपनी पूरी रुदात सुनाई। उनके साथ उनकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा धोखा उस वक्त किया गया जब ये फैमिली उम्रा करने की नीयत से कराची से सऊदी अरब जा रही थी और जद्दा एयरपोर्ट पर जैसे ही लैंड करते हैं, इनके फैमिली के 3 मेंबर्स को एहराम पहने हुए, एक 28 साल का लड़का, एक 30 साल का लड़का, एक 32 साल का लड़का, मैं पूरी एफआईआर आपको दिखाऊंगा। और इनके साथ जो ज़िंदगी का सबसे बड़ा धोखा किया गया, ये धोखा कल को आपके साथ हो सकता है, मेरे साथ हो सकता है, किसी और के साथ भी हो सकता है। क्योंकि पाकिस्तान से हजारों की तादाद में लोग हैं जो कि उम्रा करने की नीयत से सऊदी अरब जाते हैं, और कितने लोग ऐसे हैं जो अपना पैकेज खुद डिसाइड करते हैं कि मुझे इस होटल में रहना है, मुझे इस ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करना है, इतने दिन रहना है, मदीने में इतने दिन रहना है। आप इन तमाम चीजों के लिए बाकायदा तौर पर ट्रैवल एजेंट के मोहताज होते हैं। 98% लोग ट्रैवल एजेंट से पैकेज लेते हैं, लेकिन यह धोखा आपके साथ भी हो सकता है। इस फैमिली ने जो रुदात सुनाई है, अब वो 3 लड़के जिनको जद्दा एयरपोर्ट पर एहराम में ही गिरफ्तार कर लिया गया, इनको उम्रा करने तक की इजाजत नहीं दी गई, और आज कई महीने गुजर जाने के बावजूद ये सऊदी जेलों के अंदर बाकायदा तौर पर बंद हैं, और उनके प्यारे यहाँ पर मुख्तलिफ इदारों के मुख्तलिफ ऑफिस के चक्कर काट रहे हैं, अपनी बेगुनाही, अपने बच्चों की बेगुनाही की कस्में खा रहे हैं, और इनका कोई कसूर भी नहीं था। इन्होंने सिर्फ इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर एक ऐसा काम कर लिया जो कल को मैं भी कर सकता हूं और आप भी कर सकते हैं, क्योंकि सादा लोग होते हैं, इनको बेवकूफ बनाना बड़ा आसान होता है। अब इनके साथ एग्जैक्टली क्या हुआ आज मैं आपको बताता हूं, लेकिन उससे पहले मैं एक बात जरूर करना चाहूंगा कि यार, हमारे माशरे की इखलाकी पस्ती का अंदाजा आप लगाइए। लोग उम्रा करने के लिए जाते थे ना, पहले ज़माने में हज करने के लिए जाते थे तो उनके हाथ चूमे जाते थे कि अल्लाह ने इनको अपने घर बुलाया। लेकिन हमारे माशरे की इखलाकी पस्ती का अंदाज़ा ये लगाइए कि हमने इन लोगों को भी नहीं छोड़ा, और इनके साथ भी जालसाजी, इनके साथ भी 2 नंबरी, इनको मुख्तलिफ तरीक़ों से फंसाने के काम करना, ये तमाम चीज़ें करना शुरू कर दी। हुआ ये, मैं आपको आगे चल के पूरी जो उन्होंने एफआईआर दर्ज कराई है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा पूरी। इस फैमिली ने मुझसे रब्ता किया। 3-4 दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, मैंने बताया था, एक खातून ने मुझे पूरी कहानी सुनाई कि कैसे उनके साथ ये इस तरह का वाक़या हुआ कि वो सऊदी जेल में 3 महीने गुजार कर आई, और वो गलती की सज़ा जो गलती उन्होंने की भी नहीं थी। और उन्होंने बताया कि वहाँ पे किस तरह के लोग मौजूद हैं, कितने पाकिस्तानी, क्या कुछ बताया। तो उस वीडियो के बाद, वो देखने के बाद इन्होंने मुझसे रब्ता किया। होता ही है कि जनाब ये बताते हैं 21 तारीख 7वां महीना, गालिबन जुलाई होती है ना 7वां महीना, 21 तारीख 7वां महीना और साल 2024, इस तारीख को इनके 3 खान जो घराने के लड़के हैं, खुर्रम अमीन जिसकी उम्र 30 साल है, इसके अलावा सैयद नाजिम इसकी उम्र 32 साल है, और सुमैर बलोच इसकी उम्र 28 साल है। जनाब ये एहराम पहन के कराची एयरपोर्ट से जद्दा के लिए रवाना होते हैं। नीयत इनकी ये होती है कि जाके वहाँ पर उम्रा करेंगे। अच्छा, जैसा मैंने अपनी वीडियो के अंदर बताया कि हम लोग 98% लोग ऐसे होते हैं जो कि ट्रैवल एजेंट से बाकायदा पैकेज लेते हैं। इन्होंने भी एक ट्रैवल एजेंट से पैकेज ले लिया। अब उनको पैकेज दे दिया, आप इतना दिन मक्का में रहेंगे, इतने दिन आप मदीना में रहेंगे, ये आप ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करेंगे, ये चीज़ें होंगी। जब सारी चीज़ें फाइनलाइज हो गई तो आखिर में उस ट्रैवल एजेंट ने इनको 2 पैकेट पकड़ा दिए। ये मेडिसिन के पैकेट थे। अब उस एफआईआर में लिखा हुआ है कि ट्रामाडोल वो मेडिसिन थी 200 mg की, ट्रामाडोल मेडिसिन 200 mg की। इसके 2 डब्बे थे, गालिबन 200 स्ट्रिप्स, जो आप देखते हैं ना, एक पत्ता जिसे आप कहते हैं कि एक पत्ता आप मेडिसिन कहते हैं, यार एक पत्ता दे देना, वो तकरीबन शायद 100 पत्ते उसके अंदर थे। अब उस ट्रैवल एजेंट ने इनको कहा कि यार, मेरे बड़े अजीज की एक वालिदा की तबीयत खराब है, वो शायद बच भी ना पाए, उनकी तबीयत बहुत ख़राब है, ये मेडिसिन वहाँ पर शॉर्ट हो गई है, तो आप यार ये ले जाइए। अब उन्होंने कहा, यार हम कहाँ ढूंढेंगे आपके रिश्तेदार को, अल्लाह आपकी जो रिश्तेदार है उनकी वालिदा को लंबी उम्र दे, उनकी सेहतयाबी के लिए हम दुआ कर सकते हैं, लेकिन हम कहाँ लेके जाएंगे। उन्होंने कहा, आप परेशान मत हो, आप जद्दा एयरपोर्ट पर उतरेंगे, आपके उम्रा करने से पहले ही आपके होटल पर वो बंदा खड़ा होगा और आपसे मेडिसिन ले जाएगा। अच्छा, जो सादा लोग होते हैं ना, मासूम लोग होते हैं, उनको नहीं अंदाजा होता कि उनके साथ काम क्या होने जा रहा है। अच्छा, मैंने इस मेडिसिन के बारे में 1-2 डॉक्टर से भी पूछा। मैंने कहा कि यार, ये मेडिसिन क्या ऐसी मेडिसिन है जो ममनू है, जो बैरून मुल्क में इस्तेमाल नहीं की जा सकती, यानी सऊदी अरब के अंदर? क्योंकि आप ये देखिए कि जो एंजाइटी और डिप्रेशन की मेडिसिन होती हैं, जो यहाँ पर बहुत कॉमनली लोग यूज़ कर रहे होते हैं, हर दूसरा तीसरा बंदा किसी ना किसी परेशानी, डिप्रेशन, एंजाइटी का मरीज है और वो मेडिसिन ले रहा होता है, लेकिन वो मेडिसिन का इस्तेमाल सऊदी अरब के अंदर सख्ती से मना है।
اور اگر آپ کو ڈاکٹر نے پرسکرائب کیا ہوا ہے کہ آپ نے یہ میڈیسن لینی ہے تو آپ سعودی عرب کی ہی جا کے کسی میڈیکل سٹور سے آپ لے سکتے ہیں. لیکن میں نے جب ڈاکٹر سے پوچھا انہوں نے کہا نہیں یار یہ پیناڈول پیراسیٹامول ٹائپ کی میڈیسن ہوتی ہے, مطلب ایک درجہ اوپر ہوتی ہے, جن کی زیادہ طبیعت زیادہ ان کو درد ہوتا ہے تو ان کو یہ دے دی جاتی ہے. اب یہ ہوتا ہی ہے کہ یہ لے کے وہاں سے نکلتے ہیں, ان کے گھر والوں نے بولا کہ نکلتے ہیں, جیسے ہی ایئرپورٹ پر پہنچتے ہیں ویسے ہی ان کو حراست میں لے لیا جاتا ہے اور پتہ چلتا ہے کہ جناب یہ میڈیسن ممنوع ہے, مطلب یہ میڈیسن یہاں پر استعمال نہیں کی جا سکتی, لائی نہیں جا سکتی. اب ان پہ باقاعدہ طور پر منشیات لانے لے جانے کا الزام, اسمگلنگ کا الزام عائد کر دیا گیا, اور یہاں پر بیچارے جو ان کے پیارے ہیں وہ بے یار و مددگار در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں. اب میں آپ کو بیسکلی پوری جو FIR ہے نا وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں, جو انہوں نے درج کروائی ہے, کمپلین درج کروائی ہے ٹریول ایجنٹ کے خلاف بھی. اور وہ اچھا اس میں انہوں نے کہا ہے یہ غالباً شاید 17/12/2020 کی غالباً یہ درج ہوئی ہے, لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں. اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ جناب اعلیٰ عرض گزارش ہے کہ میں محمودہ بانو میرا بیٹا عمرے کی سعادت حاصل کرنے کے لیے 21/7/2024 کے لیے سعودی عرب روانہ ہوا تھا. ٹریول ایجنٹ عبد الشکور کے نام سے رجسٹرڈ ہے. اس نے میرے بیٹے کو کسی کی ماں کی بیماری کا بہانہ بنا کے ٹراماڈول 200 mg ٹیبلٹ کا وہ پتا جس میں 100 پتے یعنی سٹرپس تھیں وہ ان کے حوالے کر دیے. اچھا, اور کہا گیا کہ ادویات سعودی عرب میں مل نہیں رہی ہیں اور ان کی والدہ کو کچھ بھی ہو سکتا ہے, تو ازراہ مہربانی ہمدردی انہوں نے ان سے وہ پیکٹ لے لیا, اور پیکٹ میں جو موجود ادویات کے بارے میں میرے بیٹے کو کسی قسم کی کوئی معلومات نہیں تھی, حتیٰ کہ اس نے پیکٹ کھول کے بھی نہیں دیکھا کہ ٹیبلٹ کا نام کیا ہے, وہ بھی نہیں معلوم تھا. میرے بیٹے کو یہ بھی کہا گیا کہ وہ وہاں ہوٹل آ کر بندہ لے جائے گا, لیکن میرے بیٹے کو جدہ ایئرپورٹ پر ہی پکڑ لیا گیا, حتیٰ کہ انہوں نے عمرہ بھی ادا نہیں کیا گیا تھا. گرفتاری کی وجہ سے ہمیں پتہ چلا کہ وہ ٹیبلٹ سعودی عرب میں سخت ممنوع ہے. یہ واقعہ, اور یہ واقعہ آپ یقین جانیں کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, کسی کے ساتھ بھی یہ واقعہ کبھی بھی ہو سکتا ہے. میں اپنی ہر ویڈیو کے اندر اکثر بیشتر, کچھ لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ نہیں جناب یہ اس طرح کا واقعہ نہیں ہوا, یہ جیتی جاگتی مثال ہے اس واقعے کی, اس طرح کے واقعے کی, کہ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں بھائی. وہ الگ بات ہے کہ وہ منظر عام پر نہیں آتے. سعودی عرب کے اندر نیوز جو ہے نا وہ کنٹرولڈ ہے, آپ اس طرح سے نیوز نہیں چلا سکتے. کل میں نے ایک خبر بنائی, آپ بتایا تھا آپ کو کہ وہاں پر 2 لوگوں کو حد نافذ کر دیا, ان کے سر دھڑ سے الگ کر دیا گیا, کیونکہ انہوں نے ایک خاتون کے ساتھ, جزان سے ان کا تعلق تھا, خاتون کے ساتھ زیادتی کی تھی, اس کی تصاویر بنوائی تھی. یہ خبر کہیں نہیں آئی تھی, لیکن جب ان کو سزا دے دی گئی اس کے بعد وہ خبر پر بات ہونا شروع ہوئی, اور پھر کل ہی میں نے اس پر ویڈیو بھی بنائی تھی. اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں. آپ کا قریبی رشتہ دار, مطلب اس سے زیادہ قریبی کیا ہوگا کہ باپ بیٹا, بیٹا باپ, اس سے زیادہ بھائی بھائی کی بات بھی نہیں کر رہا, میں بہن بھائی کی بات بھی نہیں کر رہا, باپ کے لیے بیٹا, بیٹے کے لیے باپ. بھائی کوئی چیز مت لے کے جاؤ, کیونکہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کا باپ آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے یا بیٹا باپ کو دھوکہ دے سکتا ہے, نہیں, ہو یہ بھی سکتا ہے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ ان کو کوئی چیز دی گئی ہو, اس کے اندر کوئی ایسی چیز ہو جو آپ کو نہیں پتا ہو. اب وہ خاتون جنہوں نے 3 مہینے جیل کاٹی ہے وہ صرف انزائٹی کی میڈیسن لے رہی تھیں, ڈپریشن کی میڈیسن لے رہی تھیں, وہ سعودی عرب کے اندر استعمال کرنا ممنوع ہے, یعنی پبلک پلیس میں لے جانا ممنوع ہے. وہ پارک میں لے کے گئیں اور وہاں پہ رینڈم چیکنگ ہو رہی تھی, ان کے بیگ سے نکل گئی میڈیسن. انہوں نے کہا بھائی آپ استعمال بھی کر رہے ہو تو اب اس کو ہوٹل کے اندر رکھو, اپنے کمرے کے اندر تک محدود رکھو, آپ باہر کیسے لے کے اس کو گھوم رہے ہو. تو بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں اور آپ کو نہیں پتہ ہوتی دوسرے ملک کی. اب یہ واقعہ یہ جیتی جاگتی مثال ہے, FIR درج ہوئی ہے, گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں, تمام چیزیں موجود ہیں. تو یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے. کسی کی کوئی بھی چیز مطلب جتنا ناراض ہو جائے نہیں لے کے جائے. میں اپنا آپ کو پرسنل ایکسپیرینس بتا دیتا ہوں. میں عمرہ کر کے سعودی عرب سے نکل رہا تھا, ہمارے ایک رشتہ دار تو آپ نہیں کہہ سکتے, دوست, کافی دور کے دوست تھے, جان پہچان اچھی تھی. انہوں نے کہا یار میرا سامان لے جاؤ. میں نے کہا نہیں بھائی, یہ یہاں دوستی یاری اور مذاق نہیں ہوتا, آپ کا سامان. اور انہوں نے 2 ہفتے بعد خود آنا تھا وہاں سے, وہ بھی عمرہ کرنے کے لیے آئے ہوئے تھے. بھائی آپ نے واپس آنا ہے, آپ خود آ کے لے آؤ, آپ مجھ پر سامان کیوں لاد رہے ہو. اور ایک اور چیز ہے جو کہ ہم شاید اس کو مس کر دیتے ہیں, پوری دنیا کے اندر کوریئر سروس چل رہی ہوتی ہیں بھائی. آپ نے سامان بھیجنا ہے, آپ نے میڈیسن بھیجنی ہے, اگلے دن دوسرے ملک میں پہنچے گی. کینیڈا, آسٹریلیا, امریکہ, ان ممالک میں پہنچ سکتی ہے, تو سعودی عرب زیادہ دور تھوڑی ہے یار, دبئی زیادہ دور تھوڑی ہے. تو آپ مت بھیجیں, آپ کہیں یار آپ نے بھیجنی ہے, یہ کوریئر سروس ہے, 2000 روپے خرچ کیجئے, آپ کی سامان چلا جائے گا. ہمارے متھے نہ ماریے آپ, اور سوچیے اب آپ اس فیملی پہ کیا گزر رہی ہوگی. بیچارے یہ شباب لگا لیں,
اگست، ستمبر، اکتوبر، نومبر، دسمبر ختم ہو رہا ہے، 5 مہینے سے جیل میں ہیں اور کہہ رہے ہیں فون پر ان کا رابطہ ہوتا رہتا ہے۔ اب اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہی تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔